او سار گرده خرسوما وینا خو نو ورکا شیشه نشتی او سار با گرده خرسوما سب کچھ بڑا ہے کالا چولا سفید چولا مونگ دال سارے بڑا مولانا صاحب کہیں کام سے مصروف ہیں لانگ مارچ پھر کریں گے ابھی فی الحال کل رات کو 300 روپے بڑھا کل مہنگائی کی عمران خان حکومت کی گلے ہو او در شہباز شریف حکومت کی بم نام مولانا وس را روان دے بس یہی کہنا چاہیں گے جتنے بھی مسلمان ہیں خان صاحب کو ووٹ دینا چاہتے ہیں بس نماز میں خان صاحب کے لیے دعا کریں انشاءاللہ خان صاحب ہی آئے گا انشاءاللہ حکومت آپ دیکھ رہے کہ یہاں پہ پی ٹی آئی کا پاکستان تحریک انصاف کا جو کارکنان ہے وہ بہت زیادہ ہے اور اس وقت میں عطا اللہ ایڈوکیٹ کے حلقے میں موجود ہوں علی گڑھ کا حلقہ ہے یہ اور سعید افریدی جو ہے یہاں سے جیتا ہے تو تقریباً یہ جو لوگ ہیں ان کو یہی رونا روتے ہیں کہ مہنگائی جو ہے وہ حد سے زیادہ ہو چکی ہے اور جو آٹا تھا گھی چینی ہر چیز جو ہے وہ بہت زیادہ جو ہے وہ ریٹ جو ہے وہ بڑھ چکا ہے تو اس کے ساتھ ہم اجازت دیجیے